محبت ہوگی اس کے لیے ہی جنت ہوگی ماں سے بڑی کیا ماں سے بڑی کیا دولت ہوگی اس کے لیے ہی جنت ہوگی اس کے لیے ہی جنت ہوگی اور پیار سے جنت میں جائے گا ہستا ہوا وہ بیٹا جنت میں جائے گا جائے جہاں بھی جائے جہاں بھی اس کی عزت ہوگی جائے جہاں بھی اس کی عزت ہوگی ماں سے بڑی کیا دولت ہوگی جائے جہاں بھی اس کی عزت ماں سے بڑی کیا دولت ہوگی اور آج ہمارا یہ حال ہے کہ ماں باپ سے ماں دس بچے پل جاتے ہیں مگر پانچ بچوں سے ماں باپ پل نہیں پا رہے ہیں شیر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمانے ماں سے بڑی کیا دولت ہوگی قسمت والا ہے وہ بیٹا جس کی ماں ہے ساتھ میں جاتا ہے پردیش ملے کہیں جو بھی دعا ساتھ میں قسمت والا قسمت والا قسمت والا ہے وہ بیٹا جس کی ماں ہے ساتھ میں قسمت والا ہے وہ بیٹا جس کی ماں ہے ساتھ میں جاتا ہے پردیش ملے کہیں جو بھی دعا ساتھ میں جاتا ہے پردیش ملے کہیں جو بھی دعا ساتھ میں اس کی کمائی میں اس کی کمائی میں برکت ہوگی اس کی کمائی میں برکت ہوگی اس کے لیے ہی جنت ہوگی اس کے لیے ہی جنت ہوگی آچل میں چھپا کر ان کو دودھ وہ پلاتی ہے خود گیلے میں سو کر ہم کو سوکھے میں الٹاتی ہے آچل میں آچل میں آچل میں چھپا کر ہم کو دودھ وہ پلاتی ہے آچل میں چھپا کر ہم کو دودھ وہ پلاتی ہے خود گیلے میں سو کر ہم کو سوکھے میں الٹاتی ہے خود گیلے میں سو کر ہم کو سوکھے میں الٹاتی ہے ہم سے کبھی نہ ہم سے کبھی نہ اسی خدمت ہوگی ہم سے کبھی نہ اسی خدمت ہوگی ماں سے بڑی کیا دولت ہوگی ماں سے بڑی کیا دولت